ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاجز الناس من عجز من عن الدعاء, سب سے مایوس انسان تو وہ ہے جو دعا کرنے سے بھی مایوس ہو جائے. مطلب مایوس ہوتے ہیں لوگ, لیکن جو دعا سے بھی مایوس ہو گیا, مطلب دعا بھی کرنے کی اسے امید نہیں ہے کہ دعا کر کے بھی کیا ہوگا, جو دعا سے بھی مایوس ہو گیا, سب سے مایوس انسان یہی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں یہ مایوس لوگوں میں سب سے مایوس انسان وہی ہے, من عجز عن الدعاء. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ من لم یسل اللہ, جو اللہ سے دعا نہیں کرتا ہے, یغضب علیہ, تو اللہ کا غضب ہوتا ہے اس پر, اللہ کا غصہ ہوتا ہے اس پر. کس پر؟ جو دعا نہیں کرتا ہے. انسانوں سے مانگو تو انسانوں کو برا لگتا ہے, اللہ تعالیٰ سے نہ مانگو تو اللہ کو نہیں پسند ہے. اللہ تعالیٰ سے جب آدمی مانگتا ہے نا, تو چاہے کتنا بھی بڑا کروڑ پتی کیوں نہ ہو, جب اللہ سے مانگے گا اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا. وہ مانگتا ہے نا تو اس کا غرور, گھمنڈ, تکبر ٹوٹتا ہے. جب وہ مانگتا ہے تو اپنے آپ کو چھوٹا بناتا ہے, اس کے اندر ایک احساس پیدا ہوتا ہے اللہ سن رہا ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ کے علم میں ہر چیز ہے. یہ احساس دل میں آتا ہے,